Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen, wal aqibatu lil muttaqin, was salatu was salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd, fa'a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara. Sadaqallahu al-'azim. Nazreen kiram, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. प्रोग्राम जस्तजू में दिल की अथाह गहराइयों से मैं आप में से हर एक को खुशामदीद कहता हूं। उम्मीद करता हूं आप सब खैर वाफियत के साथ होंगे और ये दुआ करता हूं कि अल्लाह करीम आज की रात और आने वाले दिन के हर तरह के शर से आप में से हर एक की हिफाजत फरमाए और अल्लाह करीम आज की रात और आने वाले दिन की हर तरह की खैर बरकत से हम में से हर एक को हिस्सा नसीब फरमाए। नाज़रीन किराम, नबी करीम रऊफ़ रहीम अलैहि तहियतु व तस्लीम की हयात मुबारक के अंदर मुख्तलिफ बड़े ही अहम किस्म के मौाक़े आए कि जिन्होंने आपकी जो तबलीग का जो पैगाम है उसको आगे बढ़ाने के अंदर एक मुआवनत का किरदार अदा किया। उन्हीं अहम मौाक़े में से एक अहम तरीन मौका आज हम उसका ज़िक्र करेंगे और ये वो मौका था कि जिसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फ़तह मुबीन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने करार दिया और कुरान हकीम के अंदर उसका ज़िक्र भी फरमाया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत किए हुए तकरीबन 7 बरस गुजर चुके थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा इकराम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम के साथ मदीने तैयबा के अंदर मुकीम थे। इसी दौरान मुख्तलिफ जंगें भी वाक़े हुईं, मुख्तलिफ गज़वात भी हुए और वक्त के गुज़रने के साथ साथ सहाबा इकराम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम के दिलों के अंदर उमरा और बैतुल्ला शरीफ की हाज़िरी का इश्तियाक भी बढ़ता चला जा रहा था। ये वो लोग थे कि जो सुबह शाम अल्लाह के घर की ज़्यारत किया करते थे, ख़ास तौर पर इनमें से जो महाजरीन सहाबा किराम थे सुबह शाम अल्लाह के घर की ज़्यारत किया करते और जब जी चाहा तवाफ़ कर लिया करते थे। और अब इतने बरस गुजर चुके थे कि इन्हें ना तो तवाफ़ का मौका मिल सका था और ना ही बैतुल्ला शरीफ की ज़्यारत नसीब हुई थी। तो दिलों के अंदर इश्तियाक बढ़ रहा था, बार बार हुजूर की खिदमत में अर्ज़ करते, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्रा की इजाज़त मरहमत फरमाइए, मगर आपकी तरफ से कोई जवाब नहीं मिल रहा था। फिर एक रोज़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम से इरशाद फरमाया कि मैंने ख्वाब देखा है कि हम उम्रा के लिए जा रहे हैं। सहाबा किराम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन खुशी से फूले न समाते थे कि उन्हें खबर थी कि अम्बिया के जो ख्वाब हुआ करते हैं वो सच हुआ करते हैं, वो वही इलाही हुआ करते। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह ख्वाब बताई, सहाबा किराम खुशी अपने दिलों के अंदर महसूस करने लगे कि जल्द ही अल्लाह का हुक्म होगा और हमें उम्रा की हाज़िरी नसीब हो जाएगी। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जब इज़न हुआ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम से इरशाद फरमाया कि सभी उम्रा की तैयारी करो, हम अल्लाह के घर की ज़्यारत भी करेंगे और साथ बैतुल्ला का तवाफ़ भी करेंगे और उम्रा की अदायगी भी हो जाएगी। अब ख़ास तौर पर महाजर सहाबा, उनके लिए ये दो तरह की खुशी भी थी और दो तरह का इश्तियाक था। यकीनन जो अंसार सहाबा थे उनके लिए भी बैतुल्ला की ज़्यारत, उम्रा करना एक बहुत ही बड़ा मौका था कि इतने बरसों के बाद मिल रहा था, मगर महाजरीन के लिए ख़ास तौर पर ये इस हवाले से भी अहम था कि अब वो इतने बरसों के बाद उस शहर में वापस जाने का उन्हें मौका मिल रहा था कि जहाँ पर उनकी पैदाइश हुई, जहाँ पर उनका बचपन लड़कपन गुजरा, जहाँ पर उनके अज़ीज़ व अक़ारिब, जहाँ पर उनके अपने घर थे। तो अपने घर से एक मोहब्बत होती है, अपने वतन हकीकी जहाँ पे इंसान के पैदाइश हो उससे इंसान का एक ताल्लुक हमेशा कायम रहता है, चाहे वो कहीं पर भी चला जाए और कितना ही अरसा वहाँ पे क्यों ना गुजर जाए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सहाबा किराम को तैयारी का हुक्म दिया तो तमाम सहाबा बड़े इश्तियाक के साथ तैयारी करने लगे और बल्कि ख़ुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्रा की अदायगी की इस खुशी के अंदर 70 ऊँट अपने साथ तैयार किए के और उनके ऊपर निशान लगा दिया गया कि इन पे ना तो किसी ने सवार होना है और ना ही इनका और किसी तरह का कोई इस्तेमाल होगा। ये सीधे जब उम्रा की अदायगी हो जाएगी वहीं पर इनको ज़िबा किया जाएगा और इनका गोश्त ज़रूरतमंदों के अंदर तकसीम कर दिया जाएगा। दीगर सहाबा ने भी अपनी अपनी इस्तेआत के मुताबिक जिनके पास कुर्बानी के जानवर मैसर थे उन्होंने भी साथ साथ कुर्बानी के जानवर भी साथ रख लिए कि वहाँ पर जाकर बैतुल्ला में कुर्बानी भी करेंगे और वहाँ के लोगों के अंदर फिर उसका गोश्त वो भी तकसीम करेंगे और उसे सदका करेंगे। तो बड़ी खुशी के साथ अब 1400 के करीब सहाबा किराम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन उम्रा के लिए तैयार हुए और सूए हरम रवाना हो गए।
ابھی مدینہ طیبہ سے تھوڑا سا باہر ہی نکلے تھے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کی خدمت میں حاضر ہوتے. آ کے عرض کرتے ہیں, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہم مکہ کی طرف جا رہے ہیں مگر مجھے یوں محسوس ہوتا ہے کہ قریش ہمیں آسانی سے وہاں پہ حاضر نہیں ہونے دیں گے اور وہ ہم سے جنگ کرنے کے لیے آمادہ ہوں گے, تو ہمیں بالکل خالی ہاتھ نہیں جانا چاہیے, ہمیں اپنے سامان حرب کو ساتھ رکھنا چاہیے, اپنے تیر, اپنی تلواریں, اپنے زرہ, ان کو ساتھ رکھنا چاہیے کہ اگر انہوں نے ہمیں روکا, اگر وہ جنگ کے لیے آمادہ ہوئے تو پھر ہمیں انہیں بھرپور جواب دینے کے لیے ہمیں تیار رہنا چاہیے, اور اگر وہ مقابلہ نہیں کرتے, ہمیں جنگ کے لیے مجبور نہیں کرتے, تو ہم بالکل پرامن طریقے سے اپنا عمرہ ادا کریں گے اور واپس لوٹ آئیں گے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو اجازت مرحمت فرمائی, وہ واپس گئے اور مدینہ طیبہ سے اپنا جو سامان حرب ہے, اوزار و ہتھیار, وہ ساتھ لیے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو گئے. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک کی صدائیں لگاتے سوئے حرم روانہ ہے, اور ایک عجیب جذبات کا عالم ہے. آپ اندازہ کیجئے نا کہ اب 1500 سال بعد بھی آج کا ایک مسلمان بھی جب عمرہ کے لیے روانہ ہوتا ہے تو اس کے کیا جذبات ہوتے ہیں, کیا احساسات ہوتے ہیں, اور وہ کتنی محبت کے ساتھ جب سے اس کا ارادہ بنتا ہے, یہاں پہ ویزا لگتا ہے, پھر اس کو پتہ ہوتا ہے کہ فلاں دن میری روانگی ہونی ہے, تو ایک عجیب قسم کے جذبات, ایک بندے کے خیالات کی دنیا بدلتی چلی جاتی ہے اور وہ بڑا ایموشنل فیل کر رہا ہوتا ہے. تو وہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کہ جو اسی شہر مبارک کے اندر پیدا ہوئے, پلے بڑھے, اور اب اتنے برسوں کی غیر حاضری کے بعد نہ جانا چونکہ ان کی مجبوری تھی, ان کو روکا گیا تھا, تو اب اتنے برسوں کے بعد جانے کا ایک موقع مل رہا تھا, تو ان کے جذبات اور ان کی خوشی کا عالم کیا ہوگا. تو اب یہ صحابہ کرام چل رہے تھے اور ادھر قریش کو جب یہ خبر ملی کہ اس طرح سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں کے ساتھ مکہ کی طرف آ رہے ہیں, تو انہوں نے باہمی مشاورت بلا لی, تمام بڑے بڑے سردار جمع ہوئے, مشاورت ہوئی, تو انہوں نے فیصلہ کیا کہ ہم کسی بھی صورت میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھیوں کو مکہ میں داخل نہیں ہونے دیں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو جنگ کے ارادے سے نہیں آ رہے تھے, آپ تو عمرہ کی ادائیگی کے لیے آ رہے تھے, مگر ان لوگوں نے یہاں پر جو ارد گرد کے قبائل تھے ان تک یہ خبر پہنچائی, کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جنگ کے لیے آ رہے ہیں, مکہ پہ حملہ کرنا چاہتے ہیں اور بیت اللہ کو گرانا چاہتے ہیں. اب کون کون ہے جو آئے اور بیت اللہ کی حفاظت کے لیے سیسا پلائی ہوئی دیوار بن کے کھڑا ہو جائے, ہمارے ساتھ ملے اور ان کا بھرپور طریقے سے مقابلہ کرے. تو ایک فیک نیوز پھیلائے گی, آج کے اس دور کے اندر بھی فیک نیوز بڑی ایک پاورفل حیثیت اختیار کر چکی ہے, اور بلکہ اس کو بہت زیادہ پھیلایا بھی جاتا ہے, بہت زیادہ اس پر اعتماد بھی کر لیا جاتا ہے, اور بلکہ کئی دفعہ تو سیاست کے میدانوں کے اندر بڑی بڑی کامیابیاں اسی کے بل بوتے پہ جو ہے وہ قائم کر لی جاتی ہیں اس بڑے ترقی یافتہ ممالک کے اندر بھی. تو اس دور کے اندر انہوں نے بھی جب یہ پروپیگنڈا اس سے کام لیا اور اس فیک نیوز کو, اس غلط خبر کو عام کر دیا, تو 8000 کے قریب نوجوان بیت اللہ کی حفاظت کے لیے مکہ میں جمع ہو گئے, اور اس میں سے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے, وہ بھی اپنے 200 ماہر تیر اندازوں کے ساتھ مکہ میں آ گئے, اور تمام لوگوں نے یہ ارادہ کر لیا کہ ہم کسی بھی صورت میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ان کے ساتھیوں کو یہاں پر آنے کا موقع نہیں دیں گے. بلکہ سرداران قریش نے جو ماہر تیر انداز تھے, خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت کے اندر, ان کو مکہ سے باہر تنعیم کے قریب, یعنی حرم سے باہر تنعیم کے قریب جو ہے وہ بھیج دیا اور کہا کہ وہاں پر جا کے تم نے ان کو روک لینا, کیونکہ عمومی راستہ جو معتمرین کا اور زائرین کا ہوا کرتا تھا وہ تنعیم ہی سے حرم میں داخل ہوتے اور حدود حرم میں داخل ہوا کرتے اور وہیں سے پھر بیت اللہ کی حاضری کرتے اور اپنے عمرہ و حج کے جو ارکان ہیں وہ ادا کیا کرتے تھے. تو انہوں نے تنعیم کے راستے میں ان کو وہاں پر بھیج دیا اور وہ گھات لگا کے بیٹھ کے کہ جیسے وہ آئیں گے ہم ان پر حملہ کر دیں گے. ادھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر ہوئی کہ وہ لوگ تو تنعیم کے اندر گھات لگائے بیٹھے ہیں, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑا دکھ ہوا کہ ہم تو عمرہ کے لیے آ رہے ہیں, ہم تو جنگ کے لیے نہیں آ رہے, تو جیسے دیگر لوگ آتے ہیں, کہاں کہاں سے آتے ہیں, عمرہ کر کے چلے جاتے ہیں, تو یہ ہمارے لیے کیوں پابندی کر رہے ہیں, ہمیں کیوں روکنا چاہ رہے ہیں. اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یقیناً نہ تو جنگ کے ارادے سے آئے تھے اور نہ ہی آپ جنگ چاہتے تھے, تو آپ نے دوسرا
راستہ اختیار فرما لیا اور پھر آپ حدیبیہ کے راستے سے سوئے حرم روانہ ہوئے. اب جب آپ حدیبیہ کے مقام پہ پہنچتے ہیں تو قریش اپنا ایک نمائندہ آپ کی طرف بھیجتے ہیں. جب انہیں معلوم ہوا کہ انہوں نے تو تنعیم کا راستہ چھوڑ کر حدیبیہ کے راستے سے وہ لوگ آ رہے ہیں, تو انہوں نے اپنا ایک نمائندہ بدیل بن ورقہ اس کو نمائندہ بنا کے بھیجا اور کہا کہ جا کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھیوں کو بتا دو کہ کسی بھی صورت ہم انہیں نہ تو بیت اللہ کا طواف کرنے دیں گے اور نہ ہی یہاں پر انہیں آنے دیں گے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بدیل بن ورقہ پہنچا اور آ کر جو قریش کا پیغام تھا وہ بچا دیا اور کہا کہ 8,000 نوجوان آپ کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں اور 200 ماہر تیر انداز وہ تنعیم میں پہلے ہی منتظر تھے, اور اگر آپ لوگ اس راستے سے آئیں گے تو وہ یہاں پر بھی آ کر آپ کا مقابلہ کریں گے. تو اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بدیل کو بتایا کہ میں تو نہ میں اور نہ میرے صحابہ جنگ کے لیے آئے ہیں, ہم لوگوں نے احرام باندھے ہوئے ہیں, ہمارے پاس حدی کے جانور ہیں, ہم نے احرام اسی نیت سے باندھے ہیں کہ جا کے ہم نے عمرہ کرنا ہے, اللہ کے گھر کی حاضری ہے, اور پھر ہم جو مہینے اشہر حرام والے ہیں, حرمت والے مہینے ہیں, ان مہینوں کے اندر سفر کرنے کا ارادہ بھی یہی ہے کہ یہ ایک پیغام دینا تھا کہ ہم جنگ کے لیے نہیں آ رہے, ان مہینوں کے اندر جنگ نہیں کی جاتی, سارے عرب جنگ سے باز رہتے ہیں, تو ہم تو اسی ارادے سے آئے کہ ہم طواف کریں گے اور واپس چلے جائیں گے اپنے عمرے کی ادائیگی کے بعد, اور یہ تمام سب کے حالات تمہارے سامنے موجود ہیں. تو بدیل نے کہا کہ آپ کا اپنا ارادہ اپنی جگہ بجا, مگر قریش یہ فیصلہ کر چکے ہیں اور وہ کسی صورت میں بھی آپ کو نہیں داخل ہونے دیں. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کی طرف متوجہ ہوئے اور انہیں فرمایا کہ بتاؤ تمہارا کیا خیال ہے کہ اب کیا کیا جائے. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے پہلے کھڑے ہوئے اور آپ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے عمرے کا ارادہ کر لیا ہے اور ہم آپ کے ساتھ موجود ہیں, آپ اپنے راستے پہ چلتے جائیے, اگر کسی نے ہمیں روکا تو پھر تلوار اور نیزے فیصلہ کریں گے, ورنہ ہم اپنا طواف کریں گے اور واپس لوٹ آئیں گے. پھر حضرت مقداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے اور انہوں نے بھی انہی جذبات کا اظہار کیا کہ ہم تو عمرے کے لیے آئیں, امن کے ساتھ آئیں اور امن کے ساتھ واپس چلے جائیں گے, لیکن اگر کسی نے ہمارا راستہ روکنے کی کوشش کی تو پھر انہیں اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا, ہم اپنی جانوں پہ کھیل کر بھی بیت اللہ کا طواف ضرور کریں گے کہ ہم اس نیت سے اتنا قریب پہنچ گئے, ہم واپس کسی بھی صورت لوٹ کے نہیں جائیں گے. تو بدیل نے یہ ساری باتیں سنی اور واپس لوٹ آیا. واپس لوٹ کے اس نے قریش کے سرداروں کو جمع کیا اور وہ سارے آئے اور کہا کہ بتاؤ کیا خبر لے کے آئے ہو. تو اس نے کہا کہ میں بتاؤں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھیوں نے کیا کہا ہے. تو اکرمہ بن ابی جہل وہ فوراً کھڑا ہو گیا کیونکہ اس وقت اس نے ابھی اسلام قبول نہیں کیا تھا, تو اکرمہ کھڑے ہو کے کہنے لگے کہ اے بدیل یہ ہمیں نہ بتاؤ کہ انہوں نے کیا کہا ہے, انہیں یہ خبر دے دو کہ اگر انہوں نے ادھر آنے کی غلطی کی تو انہیں اس کی بھرپور سزا ملے گی اور انہیں بالکل یہاں پر داخل ہونے کی ہر کس اجازت نہیں دی جائے گی. تو اسی طرح باقی وہ بھی بڑے جذبات کے اظہار کرنے لگے کہ ہم نے کسی بھی صورت میں انہیں نہیں داخل ہونے دینا, ان کو آپ نے کیوں واضح پیغام دیا کہ نہیں دیا. تو آوازیں بلند ہونے لگی. عروہ بن مسعود بڑے سمجھدار ایک سردار تھے اور انہوں نے ان کو کہا کہ خاموش ہو جاؤ, پہلے سنو تو صحیح کہ بدیل کیا خبر لے کر آئے ہیں, وہاں پہ کیا دیکھ کر آئے ہیں, کیا پیغام لے کر آئے ہیں, کہ پھر تم اسی کے مطابق اس کی تیاری کرو. تو سبھی خاموش ہوئے اور بدیل نے بتایا کہ وہ تو امن کی نیت سے آئے ہیں, عمرہ کی نیت سے آئے ہیں, جنگ کا ان کا کوئی ارادہ نہیں ہے, اور میں نے دیکھا ہے وہ حالت احرام کے اندر ہیں, حدی کے جانور ان کے ساتھ موجود ہیں, وہ قربانی کریں گے, اپنا عمرہ ادا کریں گے اور واپس لوٹ جائیں گے. تو قریش نے کہا کہ یہ تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا, وہ عمرے کی بات تو دور کی بات, ہم انہیں حدود حرم میں بھی داخل نہیں ہونے دیں گے. یہاں پر بات چیت چل رہی ہے اور ادھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, جب صحابہ کرام نے عرض کر دیا کہ یا رسول اللہ ہمیں تو آگے بڑھنا ہی ہے, تو آپ چلتے چلتے بالکل حدود حرم کے قریب آ پہنچے. حدود حرم کے جیسے ہی آپ قریب پہنچے تو آپ کا جو اونٹنی تھی قصوہ وہ اچانک بیٹھ گئی اور اب سبھی اسے اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں اور صحابہ کرام بھی کوشش کر رہے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور دیگر صحابہ وہ منتظر ہیں کہ اونٹنی اٹھے اور سفر جاری ہو, مگر اونٹنی ٹس سے مس نہیں ہو رہی. تو لوگ کہنے لگے کہ خلعت القصوہ, اونٹنی نافرمان ہو گئی ہے, کیونکہ عام طور پر تو اونٹ اور یہ ان کی اب سواری ہوا کرتی تھی اور اونٹ اور اس وقت تک نہیں بیٹھتے کہ جب تک کہ مالک بٹھائے نہ, تو اگر کوئی اڑ جائے
اور وہ بات ماننے سے انکار کر دے تو پھر اس کا معاملہ مختلف ہوتا ہے. تو انہوں نے کہا کہ یہ اڑیل ہو گئی ہے, اس نے بات ماننے سے انکار کر دیا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا واللہ ما خلعت القصوى ولكن حبسها حابس الفیل. اب نے فرمایا اللہ کی قسم یہ اونٹنی نافرمان نہیں ہوئی اور نہ ہی اس کا یہ اندازہ, میں اسے اچھی طرح سے جانتا ہوں, اسے اسی نے روکا ہے کہ جس نے ابرہہ کو حرم میں داخل ہونے سے روک دیا تھا. جب ابرہہ اپنے ہاتھی لے کر آیا تھا اور بیت اللہ پہ حملہ کرنا چاہا تھا تو جیسے ہی وہ حدود حرم میں داخل ہونے لگا تو اس کے ہاتھی بیٹھ کے اور آگے بڑھنے سے انکار کر دیا, اور جب اسے واپس موڑا جاتا تو وہ واپس جانے کے لیے تیار ہو جاتا مگر آگے بڑھنے کے لیے وہ ہرگز تیار نہ ہوتا. تو کہا کہ یہ اللہ, آپ نے فرمایا کہ یہ اللہ کی طرف سے حکم ہے اور اسے آگے بڑھنے کا حکم نہیں ہے. تو آپ نے صحابہ کرام کو بھی اپنی سواریوں سے اترنے کا حکم دیا اور فرمایا کہ بیٹھ جاؤ, اور پھر آپ نے فرمایا کہ قریش مجھے کوئی بھی صلح کے لیے کوئی بھی آپشن دیتے ہیں کہ جس سے بیت اللہ کی حرمت بحال اور قائم رہتی ہے تو میں ان کی اس آفر کو قبول کر لوں گا, ان کی اس شرط کو مان لوں گا جو بھی شرط وہ لگائیں گے تاکہ بیت اللہ شریف کی پامالی نہ ہو, بے حرمتی نہ ہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو بیٹھنے کا حکم دیا. اب پھر سے مشاورت جاری ہے اور بات چیت ہو رہی ہے کہ اب کیا کیا جائے, آگے کا لائحہ عمل کس طرح سے ہونا چاہیے, کس طرح سے داخل ہوں, کیا کچھ ہو. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ صحابہ کو حکم دیا کہ ذرا جا کر قریش کی خبر تو لو کہ اس طرف کیا صورتحال جاری ہے. تو وہ واپس آئے اور انہوں نے آ کے بتایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, بدیل نے بالکل ٹھیک کہا تھا, 8,000 کے قریب لوگ وہاں پہ موجود ہیں, بڑا عظیم و شان اجتماع ہے اور لوگ بڑے جذبات کے ساتھ موجود ہیں, اور دوسری طرف خالد بن ولید بھی تنعیم سے نکل کر ہماری طرف آ رہے ہیں اور یہاں پر آ کر انہوں نے ہم پہ حملہ کی مکمل تیاری کر رکھی ہے اور وہ آتے ہی ہوں گے. اور کچھ ہی دیر گزری کہ خالد بن ولید بھی قریب آ پہنچے اپنے پورے لاؤ لشکر کے ساتھ. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام, ادھر نماز کا وقت ہوا چاہتا تھا کہ اب ادھر نماز کی تیاری ہو رہی ہے اور ادھر خالد بن ولید اب اس موقع کی تلاش میں کہ کوئی مناسب موقع ہو کہ جب ہم ان پر اس طرح سے حملہ کریں کہ ان کے پاس آگے سے جواب دینے کے لیے کوئی آپشن ہی نہ رہے اور یہ مقابلہ ہی نہ کر سکے. تو مشاورت سے یہ طے پایا کہ جب یہ نماز پڑھنا شروع کریں گے تب ان پر حملہ کریں گے, کہ ادھر یہ نماز کی ادائیگی میں مصروف ہوں, اس میں منہمک ہوں, اور ادھر ہم ان کا صفایا کر دیں. مگر ادھر صحابہ کرام نماز کی تیاری کر رہے تھے, بعض روایات کے مطابق کہ مغرب کی نماز کا وقت تھا, اور ادھر اللہ رب العزت نے قرآن حکیم کی آیات مبارکہ نازل فرما دی جن کے اندر صلاۃ الخوف, یعنی جنگ کی صورت کے اندر, خوف کی صورت کے اندر جو نماز کا ایک طریقہ کار ہے اس کو قرآن حکیم کے اندر بیان کر دیا اور اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس سے آگاہی فرما دی کہ جب خوف کا معاملہ ہو, جنگ کا معاملہ ہو تو سبھی نماز کے اندر مصروف نہ ہو جائیں بلکہ کچھ جماعت کے اندر شریک ہوں اور دیگر دشمن کی طرف سے چکنہ رہیں. اور پوری اس کی تفصیلات کو ان آیات مبارکہ کے اندر بیان کر دیا جس کو فقہ کی کتابوں کے اندر پھر صلاۃ الخوف کے نام سے جانا جاتا ہے. اب خالد بن ولید بعد میں کہتے ہیں کہ مجھے یہ حیرت ہوئی کہ آخر وہ کون تھا کہ جس نے ان کو, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھیوں کو, ہمارے ارادے سے آگاہ کر دیا تھا کہ ہم نماز کے اندر ان پہ حملہ آور ہوں گے. ہم نے جب دیکھا کہ وہ نماز کے ساتھ ساتھ کچھ ان میں سے وہ چوکنا تھے اور وہ نماز کے اندر شامل نہیں تھے تو ہمیں اس بات نے حیران کر دیا کہ آخر کون ہے کہ جو اس کی خبر دے رہا ہے. مگر یقیناً یہ اللہ رب العزت کی ذات تھی جو اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی بھی فرما رہی تھی اور آپ کی حفاظت بھی فرما رہی تھی. یہاں پر اب صحابہ کرام کا قیام ہے, دن گزرتے چلے جا رہے ہیں, جیسے جیسے وقت آگے بڑھتا گیا قریش کی طرف سے بھی کوئی رسپانس نہیں آ رہا, ادھر یہاں پر بھی مشاورت جاری ہے, اس طرح سے آگے یہ بھی نہیں بڑھنا چاہتے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی آگے تشریف نہیں لے جانا چاہتے کہ کہیں جو حرمت ہے حرم کی وہ پامال نہ ہو جائے. تو پھر یہیں پر قیام ہے اور اسی دوران پانی ختم ہو جاتا ہے. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ پانی ختم ہو گیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ایک پیالہ لے کر حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہی پانی یہاں پر موجود ہے, یہی پانی بچا ہے, کیونکہ وہاں پر تقریباً 20 دن گزر گئے تھے اور ان دنوں کے اندر جیسے جیسے وقت گزر رہا تھا تو ظاہر ہے پانی کا جو استعمال تھا اس کی وجہ سے پانی کی قلت واقع ہو گئی. تو وہ جو ایک پیالہ تھا وہ لے کر حضور کی خدمت میں حاضر ہوا, عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس کے سوا آپ کو پانی بچا نہیں, تو اب کیا کیا جائے؟ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے انگشتان مبارکہ
اس پیالے کے اندر رکھ دی اور حضرت جابر کہتے ہیں کہ مجھے رب تعالیٰ کی قسم یوں محسوس ہوتا تھا کہ جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک انگلیوں سے پانی کے چشمے پھوٹ رہے ہو اور پھر وہ پانی ہم سب کے لیے کافی ہو گیا۔ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں سے پھر اپنا ایک سفیر بھیجا، کہا کہ ذرا جا کر قریش سے بات تو کرو۔ تو آپ نے اپنے صحابی خراش بن امیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو سفیر بنایا اور قریش کی طرف بھیجا۔ یہ جیسے ہی وہاں پہ پہنچے تو وہاں پہ بپھرے ہوئے نوجوان ان کی طرف بڑھے اور کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے دیگر ساتھیوں کو تو بعد میں دیکھیں گے، پہلے اس کا صفایا کرتے ہیں، یہ جو ہمارے ہاتھ چڑھایا ہے۔ تو وہ حملہ کرنے کے لیے آگے بڑھے، ادھر سے جو آپ کے قبیلے کے لوگ تھے وہ آگے آ گئے اور انہوں نے کہا کہ ہم تو اس کی حفاظت کریں گے، اور اس دھکم پیل کے اندر آپ کی جو اونٹنی تھی وہ بھی زخمی ہو گئی اور شدید زخمی ہو گئی۔ حضرت خراش بن امیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی جان بچاتے ہوئے حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آ کر سارا ماجرا عرض کر دیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں گیا اور یہ ماجرا پیش آیا، میری اونٹنی بھی زخمی ہو گئی اور میں تو جان بچاتے ہوئے واپس آپ کی خدمت میں حاضر ہوا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو شدید دکھ ہوا کہ اس طرح سے انہیں نہیں کرنا چاہیے تھا، مگر مزید اب بات آگے بڑھانے کے لیے اب یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسرا سفیر مقرر کرنا چاہا اور پھر آپ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا اور انہیں اپنا سفیر مقرر کر کے بھیجنا چاہا۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا حکم سر آنکھوں پہ، لیکن اگر مجھے اجازت ہو تو میں ایک مشورہ یہ عرض کر دینا چاہتا ہوں کہ مجھ سے زیادہ جو عرب ہیں، جو قریش ہیں، وہ عثمان سے محبت بھی کرتے ہیں، وہ نرم مزاج بھی ہیں، ان کا خیال بھی کرتے ہیں، ان کا قبیلہ بھی ان کے لیے زیادہ محبوب ہے، تو اگر آپ انہیں بنا کے بھیجیں گے تو ان کی زیادہ سنوائی ہوگی۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مشیر بنا کر، سفیر بنا کر قریش کی طرف روانہ فرمایا۔ پھر آگے کیا ہوا، کس طرح سے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی خبر حضور تک پہنچی، بعد کے اندر کس طرح سے یہ ساری پسپائی جو بظاہر ہو رہی تھی یہ کس طرح سے فتح کے اندر بدلی، انشاءاللہ یہ پھر اگلے پروگرام کے اندر ہم اس پہ بات کریں گے۔ اللہ رب العزت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مطہرہ پہ ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک مختصر سا وقفہ کنٹینیو کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، پروگرام جستجو کے دوسرے حصے کے اندر خوش آمدید۔ اس حصے کے اندر ہم آپ کی کالز بھی شامل کیا کرتے ہیں اور آج میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کے حوالے سے ایک بڑا خوبصورت یہ واقعہ ہے اور کس طرح سے اس کے اندر کیا کیا اسباق ہیں، یقیناً وہ سارے بندہ ذکر کرتا ہے مگر اس مختصر سے وقت کے اندر وہ ساری چیزیں جمع نہیں ہو سکتیں، تو انشاءاللہ اس کا باقیہ حصہ اور اس سے حاصل ہونے والے اسباق اگلے پروگرام کے اندر ذکر کر لیں گے، چونکہ پھر اس حصے کے اندر ہمیں آپ کے سوالات کے جوابات بھی دینا ہوتے ہیں، آپ کے کالز کو بھی شامل کرنا ہوتا ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کو پڑھنے، سمجھنے اور اس کی روشنی کے اندر آج کی اس دنیا کے اندر ہمارے جو مسائل ہیں، چاہے وہ انفرادی ہوں، اجتماعی ہوں، اس کی روشنی میں اپنے معاملات کی بہتری کی توفیق اللہ رب العزت ہم سب کو عطا فرمائے۔ خاص طور پہ آج ہم چاہے وہ انفرادی حوالے سے ہوں یا اجتماعی حوالے سے ہوں، ہمارے گھروں کے اندر کے جو مسائل ہوں ان کی جو سچویشن ہے، گھر سے باہر کے جو مسائل ہیں، ان کی جو بات چیت ہے، اس سب کے اندر جو ہمارے لیے جو رہنمائی ہے وہ یقیناً آپ کی سیرت کے اندر موجود ہے، اس کو پڑھنے، سمجھنے اور پھر اس پر عمل پیرا ہونے کی اور دوسرے اس کو اس طرح سے سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ویسے ایک واقعہ یا پھر اس وقت کے جو دور کے حالات و واقعات ان کو بطور واقعہ پڑھ لینا، سن لینا، بیان کر لینا تو آسان معاملہ ہو جاتا ہے، وہ ٹھیک ہے، بندہ اس سے گزر جاتا ہے، ایک وقت سننے سنانے کے اندر صرف ہو گیا، مگر اس سے سبق حاصل کرنا، بھائی کس طرح سے وہ پریکٹیکل اس کا تعلق بنتا ہے، یہ بڑا اہم ہوتا ہے اور یہی میری کوشش ہوا کرتی ہے کہ اس کو اس کے ساتھ شامل رکھا جائے اور اس سے کچھ جو اسباق حاصل ہوتے ہیں ان کو بھی بیان کیا جائے۔ تو انشاءاللہ اس کا جو اگلا حصہ ہے اس کو میں آگے ذکر کروں گا۔ ابھی کچھ آپ کے جو سوالات تھے ان کو میں انشاءاللہ جو ہے وہ پہلے ان سے آغاز کر لیتا ہوں، پھر ساتھ ساتھ انشاءاللہ آپ کے کالز جو ہیں ان کو بھی شامل کرتا جاؤں گا۔ چل، ہماری ایک سسٹر تھیں جنہوں نے کال کی اور کہا کہ ان کے ہمیشہ جو ہے وہ مشکلات رہتی ہیں اور کوئی بھی کام وہ کرتی ہیں، کوئی بھی صورتحال ہو اس کے اندر کوئی نہ کوئی پریشانی کا معاملہ رہتا ہے اور فیملی کے اندر بھی مسائل ہیں، شادی ہوئی اس کے حوالے سے بھی پھر پریشانی بنی، پھر اولاد کے حوالے سے مسئلہ ہے، اولاد ابھی نہیں ہے، کچھ سال شادی کو گزر چکے ہیں
اور انہیں یوں محسوس ہوتا ہے یا ان کے دیگر رشتہ داروں کو یوں محسوس ہوتا ہے کہ شاید کسی نے کوئی عمل کرایا ہوا ہے، کوئی بندش کرائی ہوئی ہے کہ جس کا یہ نتیجہ ہوتا ہے. اچھا دیکھیں، زندگی یہ دونوں چیزوں کا نام ہے، یہ دکھ اور سکھ کا مجموعہ ہے. اس کے اندر اندھیرا بھی ہے، اس کے اندر روشنی بھی ہے، اس کے اندر گرمی بھی ہے، اس کے اندر سردی بھی ہے، اس کے اندر رات بھی ہے، اس کے اندر دن بھی ہے. اور رات جتنی مرضی طویل ہو، جتنی مرضی لمبی ہو، رات کا اندھیرا جتنا زیادہ شدید ترین کیوں نہ ہو، مگر پھر بالآخر صبح کا سویرا طلوع ہوا کرتا ہے، صبح کا سورج نکلا کرتا ہے. تو رات کی تاریکی کے اندر جو لوگ مایوس ہو جاتے ہیں یا مایوسی کا شکار رہتے ہیں، وہ صبح کا جب سورج طلوع بھی ہو جاتا ہے، روشنی نکل بھی آتی ہے، دن پورے آب و تاب سے چمک رہا ہوتا ہے، وہ تب بھی اس سے فائدہ نہیں اٹھا پاتے، تب بھی اس سے لطف نہیں اٹھا پاتے. تو مایوسی سے انسان کو بچنا چاہیے، اور مایوسی کا جب انسان شکار ہو جاتا ہے، پھر اس کے اندر خاص طور پر اس طرح کے جو مسائل ہوتے ہیں نا، جو فیملی ایشوز ہوتے ہیں، جن کے اندر یہ وہم لگنے لگ پڑتا ہے کہ بھائی کسی نے کوئی مسائل، کوئی بندش، کوئی اس طرح کی رکاوٹیں کھڑی کر دی ہیں، تو اس کا نتیجہ پھر یہ ہوتا ہے کہ انسان پھر اپنوں سے بدگمان ہونا شروع ہو جاتا ہے. اپنے کسی رشتہ دار پہ اس کو شک پڑتا ہے کہ جی یہ تو فلاں نے عمل کرا دیا، فلاں نے، اور وہ سب شک شک ہی ہوتا ہے. اسی شک شک کے اندر جو ہے وہ کتنی ناراضگیاں بڑھتی چلی جاتی ہیں، نفرتیں بڑھتی چلی جاتی ہیں، اور وہ فائدہ حاصل ہونے کے بجائے الٹا جو ہے وہ نقصان ہوتا چلا جاتا ہے. تو اس لیے اللہ کی ذات پہ بھروسہ رکھنا چاہیے، اپنی نماز کی آپ پابندی کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ میں یاد کروں کہ آپ اپنی زندگی کے اندر ایک چیز کو معمول بنا لیں. ہم میں سے بہت سارے ناظرین شاید کچھ اس طرح کرتے بھی ہوں گے، مگر جس قدر میں خاص طور پہ اس طرح کے جو لوگ ہیں نا، کہ جن کو یوں محسوس ہوتا ہے کہ بھائی یہ کوئی بہت زیادہ کوئی بندش ہے، کوئی رکاوٹ ہے، کوئی اس طرح کی جن چیزوں کو احساس ہوتا ہے، تو دیگر بہت سارے اعمال ہیں وہ آپ سنتے رہتے ہیں، میں بھی بیان کرتا رہتا ہوں، دیگر احباب بھی بیان کرتے ہیں، مگر ایک چیز کو آپ اپنی زندگی کے اندر شامل کر لیں اور اس کی بڑی برکات ہے. پورے یقین کے ساتھ اسے شامل کریں، بڑی برکات ہیں اور آپ خود اس کو محسوس کریں گے. وہ کیا ہے کہ آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں. اب ہر کام کے اندر، جو چھوٹے سے چھوٹا کام بھی جو اچھا کام ہے، چھوٹے سے چھوٹا اچھا کام سے مراد صرف یہ نہیں کہ کوئی آپ نماز پڑھیں یا روزہ، آپ پانی کا گلاس آپ نے اٹھایا پینے کے لیے تو وہ بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم، دروازہ کھولا تو بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ اپنے گھر میں کھانا پکانے لگیں تو بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم، سرو کرنے لگیں تو بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم، یعنی چھوٹے سے لے کر بڑے کام کے اندر آپ بسم اللہ کو شامل کر لیں. اللہ رب العزت انشاءاللہ اس کی برکات سے آپ کی جو، اگر خدا نخواستہ کسی طرح کی کوئی اس طرح کے معاملات ہوئے، وہ بھی ختم ہوں گے، اور اللہ رب العزت مزید برکات آپ کی زندگی کے اندر شامل فرمائے گا. اگلے سوالات سے پہلے مزید کچھ کالرز ہیں، ان کو شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جناب، کون سا بات کر؟ فرسٹ آف آل، پہلے تو میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ جو آپ سید نبی ماشاء اللہ نہ رہے تھے نا پہلے، جی جی، ویری نائس، سبحان اللہ، ویری نائس، جزاکم اللہ خیرا. اور میرے دو سوال ہیں. جی، نمبر ون یہ ہے کہ اگر یو نو وین لیڈیز ریڈ نماز ٹوگیدر، جی، ایز اے جماعت، جی، دی لیڈی ہو ایکٹس ایز دی امام، جی، شی ڈزنٹ ایکچولی اسٹینڈ دی ہیڈ آف دی ادر لیڈیز، شی آلویز اسٹینڈز ان دی سیم لائن، جی، اینڈ یو نو دی لیڈیز، ناٹ دی امام، دی ادر لیڈیز بیہائنڈ ہر، اور دی ناٹ ایکچولی بیہائنڈ ہر. مرد کرتے ہیں نیت کے امام کے، امام صاحب کے پیچھے، صحیح ہے، عورتیں کیا نیت کے اس طرح کی، ہاؤ ڈو دے میک دی نیت؟ ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہے. دوسرا آپ کا سوال میرے بھائی، جی میں نے کہا ٹھیک ہے، میں اس پہ عرض کرتا ہوں. دوسرا آپ کا سوال، دوسرا سیکنڈ کوسچن، اف آئی میک، ام ایکچولی وانٹ، آئی وانٹ ٹو ریڈ فار سننا، جی، but mistakenly I have made a niyat of four farz, جی, but what do I do? I've raised my hand, I've said Allahu Akbar, صحیح ہے. Actually the words of the khayalat mere ye the ki main four farz padhne ki niyat kar raha hu, lekin main padhni four sunnat thi, صحیح ہے. وہ میں کیا کروں اس حالت میں؟ مہربانی. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے میرے بھائی، میں انشاءاللہ عرض کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ، جزاکم اللہ خیر. نیکسٹ کالر، ان کو شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم.
ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہلو, میں سن رہا ہوں, بات کیجیے, فرمائیے. مجھے پتہ ہے مولانا صاحب آپ کے چینل کی بھی مجبوریاں ہوتی ہیں. جی فرمائیے. جی جی بات کیجیے. آپ کو آواز آ رہی ہے؟ اچھا چلیں, نیکسٹ کالر ان کو ساتھ شامل کر لیتے ہیں. جی جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. امام صاحب آپ کیسے ہیں؟ ٹھیک ہیں جی, اللہ کریمہ کرم, الحمدللہ پہلے سے بہتر. ویسے تو آپ ٹھیک نہیں لگ رہے, اللہ پاک آپ کو صحت تندرستی دے. آمین آمین, بہت شکریہ. اور میرے ایک دو سوالات تھے. جی ایک تو پہلا سوال یہ تھا کہ جب عورتوں اور مردوں کی نماز میں نا کافی فرق ہے, تو میں نے کافی عورتوں کو نا مردوں کی طرح نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے. تو ایک میں نے یہ بات پوچھنی تھی کہ جب ہم عورتیں سجدہ کرتی ہیں نا جی, تو ہماری جو عورتوں کی جو کوہنیاں ہوتی ہیں نا, کیا وہ زمین کے ساتھ ٹچ رکھنی چاہیے یا زمین کے اوپر اپنی کوہنیوں کو رکھ کے سجدہ کرنا چاہیے ہم لوگوں کو, صحیح ہے, عورتوں کو جی. اور دوسرا سوال یہ تھا کہ یہ جو ہم نا قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں نا جی, تو اس میں جب اس میں سجدہ تلاوت آتا ہے جی, تو جب ہم کرتے ہیں سجدہ تلاوت تو کئی میری سہیلیاں کہتی ہیں کہ سبحان ربی الاعلی نہیں کہنا چاہیے, تو اچھا اس کے بغیر ہی سجدہ کر دینا چاہیے, تو یہ کہاں تک صحیح ہے؟ ٹھیک ہے, اور سلام پھرنا چاہیے اس کے بعد پھر سجدہ کر کے؟ ٹھیک ہے, میں انشاءاللہ عرض کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ, جزاکم اللہ خیرا. نیکسٹ کالر انہیں شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی جی وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. بھجن دو سوال ہے میرے. جی فرمائیے. ایک تو یہ ہے کہ جیسے لائک آپ کا پروگرام ہے, جو کوئی اور پروگرام بندہ دیکھ رہا ہے نا جی, تو وہ درود شریف پڑھ رہا ہے یا کوئی بھی تسبیح کر رہا ہے, تو اس کا ثواب ہوگا, کرنی چاہیے یا نہیں؟ تو دوسرا میرا یہ سوال ہے کہ جیسے ادھر نا محرم کے بغیر عمرے پہ جانے نہیں دیتے, تو وہ پاکستان میں سبھی جاتے ہیں, کہہ دیتے ہیں کہ گروپ کے ساتھ جا رہے ہیں, تو اس کا جواب چاہیے. تو دوسرا دباؤ میں پلیز یاد رکھنا. اچھا ویسے تو اب تو خیر ادھر سے بھی اجازت ہو گئی ہے, اب تو لوگ یہاں سے بھی جاتے ہیں. میں نے کہا اب تو یہاں سے بھی جاتے ہیں, اور سعودیہ والے انہوں نے بھی کہا کہ اس میں محرم کی جو ہے وہ شرط نہیں ہے. غالباً عموماً جو ان کا جو وزٹ کے حوالے سے ہوتا ہے نا وزٹ ویزا, اس کی بھی کچھ نئی شرائط کے اندر تبدیلی بھی کچھ واقع ہوئی ہے. بہرحال میں اس پہ مزید انشاءاللہ ذکر کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ. نیکسٹ کالر انہیں شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بیٹے آپ کو آواز آتی ہے؟ بالکل آ رہی ہے, بڑی بہترین آ رہی ہے, فرمائیے. جزاک اللہ. میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتی تھی. میں جب نماز پڑھتی ہوں نا تو میں صرف فرض پڑھتی ہوں, اور جو میری زندگی میں قضا کی ہوئی ہے نمازیں تو وہ ساتھ پڑھ لیتی ہوں, کیونکہ میں زیادہ پوری نماز پڑھتی ہوں تو میں تھک جاتی ہوں, تھوڑی بیمار بھی ہوں. تو میں نے آپ سے یہ کوشچن کرنا تھا کہ کیا اگر میں سنتیں چھوڑ کے تو وہی جو میری قضائیں ہوتی ہیں وہ چار فرض پڑھ کے یا تین وتر پڑھ کے تو میں کیا وہ پڑھ سکتی ہوں, یا کیا ہے مجھے پوری نماز پڑھنی پڑے گی؟ تو اس لیے آپ کو فون کیا تھا کہ مجھے تھوڑی سی آپ انفارمیشن یا روشنی ڈال دیں, جو بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, میں انشاءاللہ عرض کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ. نیکسٹ کالر انہیں شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. امام صاحب. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. زبیر صاحب کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے. جی جی آپ کی صحت طبیعت کیسی ہے؟ پوائنٹ آف ویو ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے بھی دیکھا ہوگا, میں بھی دیکھتا ہوں کہ میں جمعے کے دن خاص کر کے اس وقت آتے ہیں جب پانچ منٹ رہتے ہیں امام صاحب خطبہ ختم کرنے کے, اور اس کے بعد جب وہ سلام پھیرتے ہیں تو ایسے بھاگتے ہیں جیسے کسی قید سے رہائی ہوگی. وہ ہمارے اندر جو جذبہ ہے اسلام اور نماز کا جو تقدس ہے, جو ٹرانکولیٹی ہے, مسجد ہے وہ اس پلیس آف ٹرانکولیٹی, اللہ کا گھر ہے, اس میں تو جتنے بھی آپ رکھیں اس میں ہوتا ہے. میں یہ کتنی بار پتا نا آپ کو, میں حال ہوئے مسجد میں اس کے جمعے کا کتنی بار پوچھتا ہوں کہ میں یہاں امام صاحب کی بڑے ہوتے ہوئے ہوتا ہوں اور لوگ جناب کوئی اس پہ میں کبھی پوچھتا ہوں, بڑی پیار سے بات کرتا ہوں,
ٹھیک ہے، بہت شکریہ زبیر صاحب، جزاکم اللہ خیر، آپ شامل ہوئے، میں عرض کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے، جزاکم اللہ. نیکسٹ کالر انہیں شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. علامہ صاحب ٹھیک ہے؟ جناب الحمد للہ. عاصم صاحب آپ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ جی جی جزاک اللہ خیر، شکر ہے، دعا میں یاد رکھیں. جی جی فرمائیے. میرا یہ سوال ہے کہ عورتیں جو ہے آج کل مردوں کی طرح سجدہ کرتی ہیں، جی، کیونکہ جائز ہے یہ. دوسری بات یہ کہ سعودی عرب میں اجازت دی عورتوں کو کہ اکیلی آ سکتی ہیں، ہوٹل میں بھی ٹھہر سکتی ہیں. استغفر اللہ، میرا مجھے حیرت ہوتی ہے کہ عورت جا کے وہاں اکیلی ٹھہر کے کیا کرے گی. جوان لڑکی جائے وہاں پہ حج میں، اس قدر عمرے میں اس قدر پرابلم ہوتی ہیں بعض دفعہ بڑے بڑے صحت مند لوگوں کو، تو ان کو کون دیکھے گا، کون کی تیمارداری کرے گا، سب کو اپنی اپنی فکر ہوتی ہے. پتہ نہیں سعودی عرب اگر اس چیز میں آگے سب سے برابر آنا چاہتے ہیں تو باقی چیزوں میں کیوں نہیں آتے. انصاف ہوں گے، کتنے علماء کو گرفتار کر کے انہوں نے بیچاروں کو جیلوں میں ڈالا ہوا. ابھی دیکھ تو بےچارے جیل سے ایک دن پہلے نکالا ہوگا، فوت ہو گئے. تو ظلم و ستم تو دوسروں کی طرح سیکھے نا، یورپ کی طرح، پھر وہ بھی انصاف تو سیکھے. اس میں آگے ہو گئے وہ نعوذ باللہ. چلے پھر بس یہی میری بات سے بڑا دکھ ہوتا ہے دیکھ کر، بڑی تکلیف ہوتی ہے. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، شکریہ عاصم صاحب، میں عرض کر دیتا ہوں. نیکسٹ کالر انہیں شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم کالر، آپ کو آواز آ رہی ہے؟ اچھا چلیں پھر نیکسٹ کالر ان کی طرف چلتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آنے والی جو جنریشن ہے ہماری، جی، اس ملک میں، اور اتنی وہ کنفیوز ہیں جو جو اسلام کو لے کر بھی پروپیگنڈا جو کیا جاتا ہے، جی، کہ فلاں مسجد میں نہ جاؤ، فلاں سے یہ تعلیم نہیں حاصل کرو، سنی تعلیم حاصل کرو، وابی نہ کرو، یہ نہ کرو، وہ نہ کرو. تو کیوں نہیں علماء کرام بیٹھ کے ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کے اس چیز کا کوئی حل نکالتے؟ کیونکہ آنے والی جنریشن جو ہے وہ اتنی کنفیوز ہے. جب آپ ان کو کہیں گے، ظاہر ہے جو لوگ اس فیلڈ میں پی ایچ ڈی کرتے ہیں اور اتنی اتنی بڑی وہ ریسرچ کر رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں کہ معاشرہ کس طرف جا رہا ہے اور اس کے مطابق وہ تھوڑا بہت اگر اپنے انٹلیکچوئل کو استعمال کرتے ہیں تو آپ ان کے خلاف فتوے جاری کر دیں. ہر کوئی اپنے حساب سے کام کر رہا ہے. میں نہیں کہتی کہ دوسرے بات اپنے موقف نہیں پیش کرنا چاہیے، اپنے دلائل سے اپنا موقف ضرور پیش کریں، لیکن یہ نہیں کہ معاشرے میں اس طرح نفرتیں پھیلائیں، یہ نہیں کرو تو وہ نہیں کرو. آنے والے بچے جن کو نماز کا نہیں پتا، جن کو اپنے ماں باپ کی عزت احترام کا نہیں پتا، اپنے سوسائٹی کا نہیں پتا کہ کس طریقے سے ڈیل کریں، ان کے لیے اور زیادہ مشکلات کھڑی کرتے ہیں. تو پلیز اس کے بارے میں کچھ کریں. صحیح ہے، صحیح ہے، بہت شکریہ، تھینک یو. بہت اچھی بات کی آپ نے. بالکل معاشرے میں جو ہے وہ نفرت نہیں پھیلانی چاہیے، اور اس کے بجائے جو محبت کی بات ہے اس کو عام کرنا چاہیے. باقی آپس میں مطلب مختلف امور پہ مختلف نقطہ نظر تو ہو سکتے ہیں، مگر اس کو لے کر جو ہے وہ کسی کے اوپر بلا جواز فتویٰ بازی، اس سے اجتناب کرنا چاہیے. بالکل آپ کی بات بجا ہے مسز طاہر، جزاکم اللہ خیر. نیکسٹ کالر ان کو شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. اچھا چلیں کالر انشاءاللہ آپ دوبارہ پھر شامل ہو سکتے ہیں. اچھا مختلف جو سوالات جمع ہو چکے ہیں ان کو بھی میں ساتھ ساتھ انشاءاللہ شامل کرتا جاتا ہوں. دوسرا ایک سوال یہ بھی بیچ میں رہتا تھا کہ جو عمرہ کے حوالے سے، کہ اگر آپ عمرہ کسی کی طرف سے کرنا چاہتے ہیں تو کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے. بالکل جی، آپ عمرہ کسی کی طرف سے کر بھی سکتے ہیں، اور کسی اور کو کروانا چاہیں تو وہ بھی ہو سکتا ہے. اور دونوں آپشن جو ہے وہ ہوتے ہیں کہ آپ اگر ایک نفلی عبادت ہے، نفلی عبادت آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جی آپ نے پہلے کر رکھا ہے اپنی طرف سے، آپ اپنا عمرہ ادا کر چکے ہیں، یا آپ عمرے کے لیے جاتے ہیں پھر اس کے بعد آپ اپنے والدین کی طرف سے، اپنے کسی دوست کی طرف سے، مرحوم کی طرف سے کچھ عمرہ کرنا چاہتے ہیں وہ بھی کر سکتے ہیں. ایسے طواف آپ کرنا چاہتے ہیں وہ بھی ہے، اور آپ جو ہے وہ دیگر جو نیک اعمال ہیں وہ کسی اپنے عزیز کی طرف اسے اس کا ثواب پہنچانا چاہتے ہیں تو یقیناً یہ انہی اعمال کی طرح آپ کو اس کی بھی اجازت ہوتی ہے. عورتیں اقتداء میں کیا نیت کریں گی؟ دیکھیں یہ جو آگے کھڑا ہونا یا پیچھے اس امام کے، اس کا مطلب صرف یہی نہیں ہوتا کہ وہ آگے کھڑا ہوا ہے
اور اس کے ہم پیچھے کھڑے ہیں وہ صرف جگہ کے حوالے سے نہیں ہوتا بلکہ اصل مقصد ہوتا کہ اس کی اقتداء میں اس کی پیروی میں اس کے پیچھے مطلب on his footsteps or on her footsteps or the way he's doing, the way she's doing, we are going to follow them. تو بیسیکلی اس کا مطلب اور مقصود یہ ہوتا ہے. ورڈز تو ہمارے اردو کے وہ مطلب بالکل اگر اس کو ہم اس کا لفظی معنی لیں تو یقیناً جو کنفیوژن آپ نے کہی ہے وہ کریٹ ہو سکتی ہے, مگر یہاں پر اس کا ایک اصطلاحی معنی مراد ہے. اس کا جو مفہوم ہے وہ یہی ہے کہ میں ان کو فالو کر رہا ہوں, فالو کر رہی ہوں, تو اس لیے نیت میں کوئی فرق نہیں ہوگا. بالکل وہ دونوں طرح جو ہے وہ نیت وہ کی جا سکتی ہے اور وہ درست ہے. یعنی عورتیں وہ بھی اسی طرح سے نیت کریں گی جیسے مرد کرتے ہیں اس کی اقتداء کے اندر جب وہ نماز پڑھتے ہیں, تو اس میں کوئی ڈفرینس نہیں ہے. دوسرا آپ نے یہ کہا کہ آپ نے جو سنتیں پڑھنی تھیں اور زبان سے آپ نے فرض کا کہہ لیا یا پھر فرض پڑھنے تھے اور سنتوں کا آپ نے کہہ دیا. دیکھیں اس میں دو چیزیں ہیں, ایک تو یہ ہے نا کہ آپ جو ہے وہ آپ کے ذہن آپ آئیں نماز کے لیے آئیں اور آپ کو پتہ ہے کہ میں سنتیں پڑھنے کے لیے آیا ہوں, میں نے سنتیں ادا کرنی ہیں, اور غلطی سے آپ کی زبان سے یہ نکل گیا کہ چار رکعت نماز فرض واسطے اللہ تعالیٰ کی اور آپ نے نماز شروع کر دی. بٹ یو نو دیٹ نیت در حقیقت کیا ہے, نیت ارادۃ القلب, نیت دل کے ارادے کا نام ہے. یہ جو زبان سے ہم کہتے ہیں یہ اس کے اوپر ایک توثیق ہوتی ہے, اس کو مزید مضبوط کرنے کے لیے ہوتا ہے, ورنہ جو اصل جو نیت ہے وہ دل کے ارادے کا نام ہے. اور وہ اگر آپ کا ارادہ اسی نماز کا تھا جو آپ نے پڑھی ہے تو بالکل آپ کی نماز ادا ہو گئی ہے, اس کے اندر کوئی حرج واقع نہیں ہوا. عورتیں جو سجدے کے اندر کوہنیاں آپ نے کہا کہ وہ زمین پہ رکھیں گی, بالکل زمین کے اوپر رکھ کر ان کو ادا کریں گے, اور یہی جو ایک طریقہ ہے جو نماز ادا کرنے کا عورتوں کے لیے, مزید اس کو مختلف جو آئمہ کرام ہیں ان سے بھی یہی منقول ہے اور دیگر کتب کے اندر بھی ایسا ہی ہے. آج کل مجھے معلوم ہے کہ یہ دو دفعہ یہ سوال آیا تو اس کا ایک ریزن بھی ہے, اور کچھ نئی جو ڈاکٹرز ہیں, کچھ نئے سوچ اور طرز و فکر کے کچھ احباب کچھ اس طرح کے بھی ہیں کہ جو ایک نئی سوچ پیش کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں, تو دیٹس اپ ٹو دیم. لیکن بہتر عورتوں کی جو نماز کی ادائیگی کا طریقہ ہے وہ یہی ہے کہ وہ جو سجدے کے اندر اپنی کوہنیاں زمین کے اوپر رکھ کر پڑھیں گی, مردوں کی طرح انہیں کوہنیاں اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے. دوسرا آپ نے کہا کہ سجدہ تلاوت کے اندر سبحان ربی الاعلیٰ پڑھیں گے کہ نہیں پڑھیں گے. بالکل آپ پڑھیں, سبحان ربی الاعلیٰ پڑھیں, اور اس کے علاوہ سلام کرنا ضروری نہیں ہے. آپ نے بس اس کو مکمل کیا اور السلام علیکم کہہ دیا یا آپ اٹھ کے کھڑے ہو گئے, آپ کا سجدہ جو ہے وہ مکمل ہو جاتا ہے. در حقیقت اس میں سجدہ کرنا مقصود ہے, سجدے میں جانا مقصود ہے. دوسرا آپ نے یہ کہا کہ جب آپ کو پروگرام دیکھتے ہیں اور پروگرام دیکھتے ہوئے آپ اگر کوئی درود شریف پڑھتے ہیں, کوئی ذکر کرتے ہیں, تو یہ درست ہے یا اس کا کوئی ثواب ہے یا نہیں ہے؟ دیکھیں یقیناً انسان جو ہے وہ جب بھی کوئی اذکار کرے تو اسے پوری توجہ کے ساتھ کرنے چاہیے, وہ تو یقیناً اس کی ایک اہمیت ہے. مگر اس کے ساتھ ساتھ آپ جیسے اب ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ پہ بیان کر رہے تھے, اس کے مطابق آپ ساتھ ساتھ درود شریف پڑھتے رہیں تو یقیناً یہ ثواب کا عمل بھی ہے اور اس کے اوپر اجر بھی ہے. مگر اس کے ساتھ ساتھ اصل جو مقصود یہ ہوتا ہے کہ جب بھی آپ کوئی بیانات یا جیسے جمعہ کے لیے بھی انسان جاتا ہے تو جو خطبہ ہوتا ہے اس کے اندر امام کچھ بیان کر رہے ہوتا ہے, تو اس کے اندر مقصود یہ ہوتا ہے کہ آپ کی توجہ اس طرف رہے. اس دوران اگر آپ اپنے اذکار شروع کر دیں اور توجہ آپ کی مبذول نہیں ہے تو پھر بندہ سم ٹائم جو علم ہے وہ حاصل نہیں کر پاتا, وہ بس ایک سننا ہی سننا رہ جاتا ہے. تو مزید توجہ قائم کرنے کے لیے آپ خاموشی سے توجہ کے ساتھ سنیں, لیکن اگر آپ کچھ ذکر ساتھ کرتے ہیں تو ایسا نہیں ہے کہ آپ کو ثواب حاصل نہیں ہوگا. دوسرا آپ نے یہ کہا کہ سنتیں جو ہے وہ آپ کہتی ہیں کہ چھوڑ دیں اور قضا پڑھ لیں. اچھا دیکھیں بہتر طریقہ کار تو یہ ہے کہ جب آپ کے پاس, کیونکہ اس کے بھی ایک اپنا اجر ہے, اس کا بھی ایک اپنا ثواب ہے, تو بہتر طریقہ کار یہ ہے کہ آپ کی جو موجودہ نماز ہے اس کو آپ زیادہ سے زیادہ بہتر طریقے کے ساتھ اسے پورا کریں. اور اس کے ساتھ ساتھ ضروری نہیں ہے نا کہ آپ پچھلی کچھ تین چار نمازیں اکٹھی پڑھیں, آپ ہر نماز کے ساتھ ایک نماز کی قضا کرتے جائیں اور اس کے اندر آپ تھوڑی تخفیف کر لیں, اس کے اندر کچھ چیزوں کی کمی کر لیں. تین مرتبہ سبحان ربی العظیم, تین مرتبہ سبحان ربی الاعلیٰ کہنے کے بجائے ایک ایک مرتبہ کہہ لیں, اور اسی طرح سے دیگر اور بھی کچھ تخفیفیں, چھوٹی صورتیں اس کے اندر پڑھ لیں, اس میں آپ تخفیف کر لیں, مگر اس نماز کو جتنا جو وقت موجودہ کیا ہے اس کو اچھے طریقے سے مکمل کر لیں تو اس یہ زیادہ بہتر رہے گا. مزید انشاءاللہ وقفے کے بعد کنٹینیو کرتے ہیں. السلام علیکم.
السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام, پروگرام جستجو کے آخری حصے کے اندر خوش آمدید. اس کے اندر بھی آپ کے سوالات, آپ کی کالز کو بھی ساتھ سے شامل کریں گے, اور اس کے ساتھ جو میرے پاس پہلے کے ساتھ سوالات موجود ہیں ان کے جوابات بھی عرض کر دیتا ہوں, پھر انشاءاللہ آپ کی کالز کو شامل کرتے ہیں. اچھا, آپ نے زبیر صاحب بالکل اہم معاملے کی طرف اشارہ دلایا ہے کہ جمعہ کے بعد لوگ جو ہے وہ بسا اوقات جلدی چلے جاتے ہیں. اچھا, میں بھی پہلے اس حوالے سے ذرا بے چینی کا شکار ہوا کرتا تھا کہ مطلب یقیناً انسان کسی بھی وقت نماز کے لیے جائے تو اسے پورے سکون کے ساتھ بیٹھنا چاہیے اور بھرپور طریقے سے اپنا توجہ اللہ رب العزت کی طرف ممزور رکھنی چاہیے, مگر یہاں پر بہرحال ایک ایشو یہ ہے, اور اس کی وجہ سے لوگوں کو تھوڑا سا یہ خیال کرنا چاہیے کہ جو وہ لوگ ہیں جو اس مجبوری کی وجہ سے جلدی جانے والے ہیں, وہ بجائے اس کے پہلی صف کے اندر آ کے کھڑے ہو جائیں, وہ ایسی جگہ پہ کھڑے ہوں کہ جب انہیں وہاں سے واپس جلدی سے نکلنا ہو تو وہ دوسروں کے لیے پھر اذیت کا باعث نہ بنے. ہوتا کیا کہ وہی بات کہ جیسے ہم سبھی کو واقف ہیں, کئی لوگوں کو بڑا مختصر سا وقت ملتا ہے اپنے اپنے کام کی جگہ سے, یہ ایک عذر ہوتا ہے اور بہت سے مرتبہ ویلڈ بھی ہے, ہو سکتا ہے کہیں پر مس یوز بھی ہو, لیکن بہرحال اکثر و بیشتر ظاہر ہے وہ بندہ ہی کہ جو اپنا کام چھوڑ کے مسجد کے لیے آیا ہے, مسجد کے اندر آیا ہے, میں تو اسے یقیناً سلام پیش کروں گا. اب اس کا جلدی جانا اگر اسی عذر کی وجہ سے ہے, اس میں کوئی شک نہیں کہ بہتر ہے زیادہ سے زیادہ وقت نکالے. دیکھیں نا, جو صاحب جمعہ پڑھانے کے لیے آئے, میں ہوں کوئی اور ہے, تو ہم تو آئے اسی مقصد کے لیے. وہ بندہ خدا کہ جو اپنا کام کا چھوڑ کے اپنی جاب پہ تھا لیکن اس نے وہ اپنا لنچ کا ٹائم ہے اس کو اپنے جو دیگر ایکٹیویٹیز ہیں اس کے بجائے وہ مسجد کے اندر آیا ہے, آ کے اس نے نماز ادا کی ہے, تو یقیناً یہ ایک بہت بڑی بات ہے اور بڑی سعادت کی بات ہے. کتنے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو پانچوں وقت تو پڑھتے نہیں ہیں لیکن اس کے ساتھ ساتھ پھر جمعہ کے روز بھی وہ محروم رہ جاتے ہیں اور ادائیگی نہیں کرتے, مگر ماشاءاللہ یہ خوش نصیبی اور سعادت کی بات ہوتی ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو اپنے وقت کے اندر اپنے کام کاج کے دوران وقت نکالتے ہیں اور مسجد کے اندر جا کر نماز جمعہ ادا کرتے ہیں. بہت ہی اچھی بات ہے, اور مزید اس میں اگر اس طرح کی سیٹنگ ہو جائے, اس طرح کی آسانی کی صورتحال بن جائے کہ وہ مطلب اس ٹائم کی اس طرح کی ایڈجسٹمنٹ اگر کر سکے کہ جس کے اندر وہ آرام سکون کے ساتھ اپنا نماز جمعہ ادا کریں اور پھر اس کے بعد جو اطمینان کے ساتھ اپنے ذکر فکر اور دیگر معاملات مکمل کر کے اپنی نماز مکمل طرح سے ادا کر کے پھر روانہ ہو, تو وہ زیادہ بہتر ہے. مگر نہ اگر وہی وقت کی قلت ہے, جلدی ہے, جو آپ آ گئے اللہ کا شکر ادا کریں کہ الحمدللہ اللہ پاک تو نے توفیق عطا فرمائی ہے, مجھے نماز جمعہ ادا کرنے کا شعور دیا, توفیق دی اس طرف میری رہنمائی کی اور میرے لیے مزید آسانی فرمائے, اس کے اندر اضافہ فرما دے. اور اگر جلدی جانا ہو تو بجائے اس کے, یہ میں نے بھی اکثر اس چیز کو نوٹ کیا ہے کہ اس کے اندر تو بہرحال پھر کوئی عذر نہیں بنتا. اب کچھ لوگ کہیں گے کہ جی پہلی صف کے اندر نماز پڑھنے کا زیادہ ثواب ہے, یقیناً ثواب ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ دیگر لوگوں کو اذیت پہنچانے کا گناہ بھی ہے. اگر آپ پہلے صف میں آ کے کھڑے ہوتے ہیں اور ادھر سلام پھرا نہیں اور ادھر آپ نے جانا ہے اپنے کسی بھی عذر کی وجہ سے, مجبوری کی وجہ سے, اور پیچھے لوگ نماز کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں, وہ بھی جلدی جلدی میں کھڑے ہو جاتے ہیں اور آپ ان کو پھلانگتے ہوئے جا رہے ہیں, تو وہ ڈزنٹ میک اینی سینس. اس کے بجائے پھر بہتر طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ جو ہے وہ نماز ادا کریں اور اس کے بعد جو ہے وہ روانہ ہو. بسم اللہ, جزاکم اللہ خیر. اچھا, اس کے بعد جو دوسری بات ہے, مسز طاہر آپ نے کہی ہے معاشرے کے اندر نفرت کے حوالے سے. اچھا, وہ بھی بالکل اہم بات ہے کہ جو ہمارے ہاں مختلف اختلافات ہوتے ہیں, اور یہ اختلافات دونوں طرح سے ہو سکتے ہیں. معذرت ناظرین کرام, یہ دوبارہ پھر بسم اللہ فی اول آخر کہ معاشرے کے اندر جو نفرت پھیلانے کے حوالے سے جو بات ہے, یقیناً یہ بھی اہم ہے کہ ہمیں اس بات کی طرف توجہ رکھنی چاہیے کہ ہمارے جو بھی اختلافات ہوں, چاہے وہ سیاسی ہیں یا پھر مذہبی امور کے اندر ہیں, دیکھیں ان کا ختم ہونا تو ہر ایک انسان کی اپنی اپنی جو ہے وہ سمجھ ہے. دیکھیں یہ اختلافات ہر شعبے کے اندر ہوتے ہیں, ہم میڈیکل کا شعبہ لیں, آپ لاء کا شعبہ لیں, اب کوئی بھی دیگر شعبہ لیں گے, اس کے اندر لوگوں کی سمجھ کا انداز مختلف ہوتا ہے. اسی طرح سے جو شریعت کے جو احکامات ہیں اس کو سمجھنے کا
اور اس کو جس نے جس طرح سے سمجھا اس کے پاس جس طرح کے دلائل پہنچے اس کو وہ اسی طرح سے جو ہے وہ ایکسپلین کرتا ہے اسی کے مطابق اس کو آگے لے کے چلتا ہے تو اس کے اندر جو ہے وہ کوئی اسے اس طرح سے نہیں لینا چاہیے کہ جس میں یہ بات کی جائے کہ اس کو ناممکن خیال کیا جائے اختلافات تو اپنی جگہ پہ ہوں گے اس کے اندر مختلف نقطہ نظر ہوں گے مگر اس کو لے کر پھر آگے نفرت پھیلانا اور اس کی بنیاد پر فتویٰ بازی کرنا اور کسی کو اسلام سے خارج کر دینا اور اس طرح کی چیزیں یہ پھر ایک زیادتی ہوتی ہے اس طرح سے اجتناب کرنا چاہیے اور بالکل یہ آپ کی بات بجا اور درست ہے نیکسٹ کالر ان کی طرف چلتے ہیں السلام علیکم السلام علیکم آپ لائیو میں بات کیجیے السلام علیکم وعلیکم السلام جی جی فرمائیے میں نے ایک کوسچن یہ پوچھنا ہے کہ میں نے اس سے پہلے کوئی درود شریف کا ختم نہیں کیا اچھا اب یہ پہلی مرتبہ شروع کیا میں نے اچھا تو کیا درود ابراہیمی جو دونوں درود ہیں وہ ایک ساتھ پڑھنے یا علیحدہ علیحدہ تو یہ مطلب آپ نے کیا ارادہ کیا ہوا ہے آپ کیا کرنا کیا چاہ رہی ہیں یعنی کیا ختم سے آپ کی کیا مراد ہے میرا ختم کا مراد یہ کہ میں نے 12-13 ہزار جمع کی ہوئی تسبیح کی موتی سب کچھ اچھا تو اس پہ میں پڑھ رہی ہوں تو اس پہ پڑھنے سے ایک گیتی یا ایک اس تسبیح کے دانے پہ دونوں پڑھنے یا ایک ایک پڑھنا یہ تو آپ کے آسانی کے اوپر میسر ہے جس طرح سے آپ پڑھنا چاہیں وہ ویسے تو کہتے ہیں جتنا گڑ ڈالیں اتنا میٹھا ہے تو آپ دونوں پڑھیں تو سبحان اللہ وہ بھی بجا ہے آپ ایک پڑھتے ہیں اور اس کے ساتھ کرتے جاتی ہیں تو وہ بھی ہے کیونکہ درود پاک تو اس کے مختلف سے گئے ہیں نا وہ یہ درود ابراہیمی بھی ہے اس کے علاوہ صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و علیہ وسلم بھی ہے اور بہت سارے درود پاک کے صیغے موجود ہیں صلاۃ وسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اور مختلف صیغے جو ہیں وہ موجود ہیں حاضر کے بھی موجود ہیں تو جو بھی آپ کریں گے وہ آپ کے لیے جو آسانی ہے آپ اس کے مطابق کریں انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کو اس کی برکات عطا فرمائے گا ٹھیک ہے جی لیکن اگر چھوٹا سے چھوٹا بھی درود پڑھا جائے جی تو ٹھیک ہوگا بالکل ٹھیک ہوگا جی کیوں نہیں ہوگا ٹھیک اب پہلے میں نے یہ شروع کیا ابراہیمی اب اس کو چھوڑ کے ہاں تو دوسرا یہ چھوٹا درود پڑھ سکتی ہوں تو آپ اسے کیوں چھوڑنا چاہتی ہیں اوپر ٹائم مجھے بہت لگتا ہے اس لیے ہاں تو آپ دیکھیں نا یہ وہی بات ہے کہ آپ پہ منحصر ہے آپ دونوں کر سکتی ہیں یہ بھی کر سکتی ہیں وہ بھی کر سکتی ہیں لیکن اگر یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کتنا زیادہ پڑھیں یہ ہوتا ہے کہ آپ جو ہے وہ کتنی توجہ کے ساتھ کتنا آرام سکون کے ساتھ اور کتنی محبت کے ساتھ پڑھیں گی انشاءاللہ اس کے زیادہ اثرات اور اس کی زیادہ برکات ہوتی ہیں میں مشورہ آپ کو یہ دینا چاہوں گا کہ آپ ایک دن کے اندر ایک اتنی تعداد مقرر کر لیں کہ جو آپ کے لیے آسان ہو جس کو آسانی کے ساتھ آپ پڑھ سکیں وہ مقرر کر لیں اور پھر اس کے اندر پھر جو بھی درود پاک آپ کو آسان لگتا ہے آپ اس کو کنٹینیو کریں انشاءاللہ اس کی برکات آپ کو اللہ کریم عطا فرمائے گا ٹھیک ہے اوکے جی بہت بہت شکریہ آپ جزاکم اللہ خیرا نیکسٹ کالر ان کو شامل کرتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام کیا حال ہے مفتی صاحب ٹھیک ہو جی الحمدللہ آپ ٹھیک ٹھاک ہیں میں نے سوال پوچھنا ہے محمد تاج دربی سے بول رہا ہوں اہل سنو والجماعت سے میرا تعلق ہے اچھا یہ دیوبندی جو کہتے ہیں کہ ہم قرآن اور نظام مساوات کو ریجیکٹ کرتے ہیں اس بارے میں شرعی روشنی ڈالیے کیا کس کو ریجیکٹ کرتے ہیں قرآن اور نظام مساوات کو اچھا یہ کس نے کہا ہے یہ انڈیا کا ایک مولانا مدنی اچھا چلے میں اس پہ جو ہے وہ بات کر دیتا ہوں ٹھیک ہے جی جزاکم اللہ خیرا بہت شکریہ آپ شامل ہوئے نیکسٹ کالر انہیں شامل کر لیتے ہیں جی السلام علیکم ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی میں نے دو سوال کرنے ہیں ایک تو جو عمرہ کا آپ تھوڑا سا کلیئر بتائیں کیا عورت کو جانا چاہیے عورت کو دیکھیں جی سب سے بہتر اور اچھا اور دیکھیں اگرچہ اس کے حوالے سے مختلف آراء موجود ہیں کہ جی اس وقت کے تقاضے اور تھے آج کے تقاضے اور ہیں مختلف جو آراء موجود ہیں مگر سب سے بہتر یہ ہے کہ وہ خواتین جو بڑی عمر کی ہیں اگر ان کے پاس اور کوئی آپشن نہیں ہے جو بہت یعنی جو اپنے بڑھاپے کی عمر کے اندر ہیں اور کوئی محرم اس وقت میسر نہیں ہے تو ان کے لیے کسی حد تک جو ہے وہ صورت نکلتی ہے ورنہ بہتر یہ ہے کہ خواتین جو ہے وہ اپنے محارم کے ساتھ سفر کے لیے کریں اور وہی بات ہے کہ آپ ایک نئے جگہ پہ جا رہی ہیں تو آسانی بھی اسی حوالے سے ہے کہ آپ اپنے محرم کے ساتھ سفر کریں گی تو وہ زیادہ بہتر اور اولا ہوگا ٹھیک ہے جی جی دوسرا سوال آپ کا دوسرا یہ ہے کہ آپ بچوں کے رشتے کے لیے کوئی وظیفہ بتا سکتے ہیں
تو بچوں کے رشتے ابھی تک کیوں نہیں ہو رہے؟ وہ بچوں کی وجہ سے نہیں ہو رہے، ان کی پسند نہیں پورا ہوتا رہے، یا آپ کو کوئی رشتہ ہی نہیں ملتا؟ نہیں، رشتہ تو ملتا ہے، پہلے بچے مانتے نہیں تھے، سب تھوڑا ماننے ہیں، تو آپ پلیز کبھی سب لائیں، میں پڑھوں کہ جلدی ہو جائیں ان کے رشتے۔ چلیں، میں انشاءاللہ عرض کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے جی؟ بہت شکریہ، آپ شامل ہوئی ہیں، میں عرض کر دیتا ہوں، اللہ رب العزت آسان فرمائے۔ اچھا جی بھائی صاحب، آپ طہٰ صاحب آپ شامل ہوئے ہیں، کہاں سے؟ غالباً برمنگم یا بیڈفورڈ سے، جہاں سے بھی آپ نے کال کی ہے۔ اچھا دیکھیے، ہمارے یہاں جو مسئلہ ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ ہمیں کچھ چیزیں، وہ جو نظریات ہیں نا، ان پہ بات کرنی چاہیے۔ اب یہ کوئی بھی مسلمان ایسی بات نہیں کرتا کہ میں قرآن کو اور نظام مصطفیٰ کو ریجیکٹ کرتا ہوں، کوئی بھی مسلمان ہو، اس کا اپنا سمجھنے کا انداز مختلف ہو سکتا ہے، اس کا اپنی سوچ کا انداز مختلف ہو سکتا ہے، کہ وہ یہ کہے کہ جی میں جو ہے وہ جو میرے نزدیک جو نظام مصطفیٰ ہے، دیکھیں نا ہمارے یہاں پہ نظام مصطفیٰ کے حوالے سے بھی، قرآن فہمی کے حوالے سے بھی اپنی اپنی آرا موجود ہے۔ آپ ایک مسلک کو لیجئے، کسی بھی ایک مسلک کو لیجئے، اس مسلک کے اندر پھر مختلف آرا موجود ہے، اس کے اندر بھی کسی چیز کو سمجھنے کے مختلف آرا موجود ہیں، اور اپنے اپنے انداز سمجھنے کے۔ تو اس لیے پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی بھی مسلمان جو ہے وہ قرآن اور نظام مصطفیٰ کو ریجیکٹ کرنے کی بات نہیں کرتا، اور اگر کوئی شخص کرتا ہے، بالفرض کوئی کرتا ہے، تو اس کا وہ کوئی ایکس وائی زی کوئی بھی ہو، کسی بھی اسکول آف تھاٹ سے اس کا تعلق ہو، یقیناً یہ غلط بات ہے۔ اور اگر کوئی شخص خدا نخواستہ ایسی بات کرتا ہے کہ وہ قرآن کو نہیں مانتا یا قرآن کی تعلیمات کو نہیں مانتا، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ دین کو نہیں مانتا، اور دین کو نہ ماننا ایک طرح سے اپنے جو ہے وہ اسلام سے برات کا ایک طرح سے اعلان کرنا ہوتا ہے۔ تو میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی مسلمان اس طرح کی بات کر سکے، کہیں پر کوئی غلط فہمی ہو سکتی ہے۔ تو اللہ رب العزت ہم سب کے لیے آسانی فرمائے، باقی اپنے اپنے نظریات جو ہے وہ لوگوں کے موجود ہیں، اور اس کے حوالے سے اپنی اپنی آرا بھی جو ہے وہ موجود ہے، لیکن مختصراً یہ ہے کہ اگر کوئی بھی اس طرح جو آپ نے ایک اوور آل بات کی ہے، ایسا کوئی بھی نہیں کر سکتا، کوئی بھی مسلمان کسی بھی نقطۂ نظر سے اس کا تعلق ہو، وہ اوپنلی کبھی بھی یہ نہیں کہہ سکتا کہ جی میں قرآن کو نہیں مانتا یا نظام مصطفیٰ کو نہیں مانتا، بلکہ اس کا سمجھنے کا انداز مختلف ہو سکتا ہے۔ لیکن اگر خدا نخواستہ کوئی بھی شخص یہ کہتا ہے کہ جی میں نہیں مانتا، مطلقاً نہیں مانتا، تو پھر ظاہر ہے وہ اپنے دین سے برات کا اظہار کر رہا ہے۔ آپ نے یہ کہا جی بچوں کے رشتے کے حوالے سے کہ بچوں کے رشتے جو ہیں وہ نہیں ہو رہے، تو اس حوالے سے کچھ دعا کے لیے یا کچھ وظیفہ بتائیے۔ اچھا، میں نے وہی چیز عرض کی ہے کہ اس میں جو مختلف جو نفسیاتی امور ہیں، ان کو بھی آپ مد نظر رکھیے، ان کو بھی ملحوظ خاطر رکھیے۔ اور دوسری بات اس کے اندر یہ ہے کہ جو آج کے ہمارے اس دور کے اندر دونوں طرف سے مسائل ہیں، بچوں کے حوالے سے بھی، بچوں کے حوالے سے بھی، اور بہت سارے لوگ ہیں کہ جن کا یہی مسئلہ ہے کہ جی رشتہ جو ہے وہ نہیں ہے۔ سو اٹ مینس کہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ جو جن کی شادیاں نہیں ہوئیں اور وہ اس عمر کو پہنچے ہوئے ہیں اور وہ اس کی تلاش کے اندر موجود ہیں۔ اب کیوں نہیں ہو رہی؟ اس کے پھر ہمارے یہاں مختلف ریزنز ہیں، جیسے میں نے عرض کیا کہ کہیں پر وہ جو جب ایج ہوتی ہے بچے بچیوں کی، عموماً اکثر و بیشتر وہ اس کے اندر سم ٹائم وہ ڈیلے ہو رہا ہوتا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ چاہے وہ سم ٹائم ایجوکیشن کے حوالے سے ہو کہ یہ تعلیم حاصل کریں گے، مکمل ہو جائے اس کے بعد دیکھیں گے، اس کے بعد دوسرا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جی چلیں اب تعلیم ہو گئی، اب کوئی جاب ہو جائے، ذرا اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو جائیں پھر دیکھیں گے، اس کے بعد پھر جو ہے وہ بھی ہو جائے، پھر ذرا اپنا گھر ہو جائے، اور پھر آپ کسی کا رشتہ دینے کے لیے، دیکھنے کے لیے جاتے ہیں، تو وہاں پر بھی یہ سوال ہوتا ہے، ہاں جی اس کی تعلیم کتنی ہے، اس کا گھر اپنا ہے یا نہیں ہے، فلاں معاملات کتنے ہیں۔ تو وہ تمام چیزیں، اگر میں یہ کہتا ہوں کہ اگر یہی سوالات جو آج جو ہم اپنے بچوں کا رشتہ دیکھنے کے لیے جب جاتے ہیں نا کسی کے ہاں، اور جس طرح کے سوالات ہم کر رہے ہوتے ہیں، چاہے وہ لڑکے والے ہوں یا لڑکی والے ہوں، جس طرح کے سوالات وہ دوسروں سے کر رہے ہوتے ہیں، میں یہ اوور آل بات کروں کسی بھی ایک خاص کے لیے، ہمارے معاشرے کے کچھ ایسی تلخ حقیقتیں ہیں، انفارچونیٹلی جس کی وجہ سے پھر خرابیاں بھی پیدا ہوتی ہیں، مگر میں اوور آل یہ چیز عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جس طرح کے سوالات ہم اکثر و بیشتر اپنے بچوں، بچے یا بچی کے رشتے کے لیے جب کہیں پر جاتے ہیں، جس طرح کے سوالات ہم دوسروں سے کر رہے ہوتے ہیں، اگر یہی سوالات ہمارے والدین نے ہماری شادی کے وقت کیے ہوتے، تو یقین کیجئے اس وقت ہماری شادی بھی نہیں ہونی تھی، اس کے اندر بھی ڈیلیز ہوتے، اور بلکہ بال سفید ہو جانے تھے، اور تب بھی جو ہے وہ ابھی یہ بات چل رہی ہوتی کہ جی کوئی رشتہ ہے کہ نہیں ہے۔ تو انہوں نے بھی کچھ چیزیں، بنیادی چیزیں دیکھیں، اور اللہ رب العزت نے اس کے بعد سب کچھ دیا بھی، گھر بھی ہو گئے،
جابز بھی ہو گئیں, ظاہر ہے خدا اللہ معاف کرے آپ کسی بھنگی شرابی کسی نشے سے اپنے بچے بیٹی کی شادی نہیں کرائیں گے, مگر ایک کوئی سلجھا ہوا ایک انسان ہوتا ہے اور اس کا ایک مناسب بیک گراؤنڈ بھی ہے, اس کی تعلیم بھی مناسب ہے, دیندار بھی ہے, شریف فیملی ہے, اچھے لوگ ہیں, خود بھی لڑکا ایک مناسب راستے پہ ہے. اب جو ہے وہ آج کے دور کے اندر اگر آپ تابعین اور تبع تابعین سے جو ہے وہ اس کی کریں گے تو وہ تو ممکن نہیں ہے. تو آج کے دور کے تقاضوں کے مطابق کوئی ملتا ہے تو وہ ایک اچھا معاملہ ہو جاتا ہے اور رشتے کے لیے بھی پھر اس کے اندر آسانیاں بھی ہو جاتی ہیں اور یہ جو اس طرح کی مشکلات ہیں وہ ختم ہو جاتی ہیں. دوسری جہاں تک آپ نے کہا کہ اس کے حوالے سے کہ کوئی وہ دعا کے لیے آپ کو میں بتا دوں, تو ایک تو ہے قرآن حکیم کے اندر ایک آیت مبارکہ ہے, وہ آپ ہر روز اس کو پڑھ کے اللہ رب العزت سے دعا مانگا کریں, ہر نماز کے بعد 11 مرتبہ پڑھیں, وہ بیٹے بیٹیوں کو کہیں کہ وہ بھی اس کو پڑھیں, وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا, اس کو پڑھ کے دعا کریں, 11 مرتبہ پڑھیں دعا کریں. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو کلمات ہیں اللہ رب العزت کے ناموں میں سے, یا فتاح یا ناصر یا رب العالمین, یا فتاح یا ناصر یا رب العالمین, انشاءاللہ یہ ہر روز اس کی ایک تسبیح پڑھ کے اللہ رب العزت سے دعا کریں, اللہ رب العزت آسانی کا معاملہ فرمائے گا. نیکسٹ کالر انہیں شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم, ٹی وی کی آواز بند کر لیجئے, بات چیت میں آسانی ہو جائے گی. جی السلام علیکم. ہلو, وعلیکم السلام. جی جی فرمائیے. امام صاحب کیسی طبیعت ہے آپ کی آج؟ الحمدللہ کافی بہتر ہے. امام صاحب آج جو ہے وہ میرا بیٹا جو ہے نا وہ ایک نیا جاب شروع کر رہے ہیں ابھی اسی 2-4 دن میں, تو ان کے لیے کچھ مجھے پڑھنے کے لیے بتائے کہ اللہ خیر خیر و برکت کرے اور انہیں کامیاب کرے. آمین آمین, انشاءاللہ اللہ رب العزت آسانی فرمائے. پہلی جاب ہے ان کی یا ویسے چینج کر رہے ہیں جاب کو؟ آپ شامل ہیں؟ آواز آ رہی ہے آپ کو؟ نہیں آواز نہیں آ رہی آپ کی بالکل بھی. اچھا چل, اصل میں آپ ٹی وی سے سن رہی ہیں نا تو اس وجہ سے مشکل ہو رہی ہے. اچھا چلیں, میں انشاءاللہ جو ہے وہ اس حوالے سے عرض کر دیتا ہوں, اللہ رب العزت آپ کے بیٹے کے لیے بھی آسانی فرمائے اور اس کے جو جاب کے معاملات ہیں ان کے اندر بھی آسانیاں ہو جائیں. بالکل دیکھیں ناظرین کرام, ایک جیسے میں نے ایک چیز شروع کے اندر ذکر کی تھی اس کو, اور دوسری چیز یہ میں جو ذکر کر رہا ہوں اس کو, انشاءاللہ یہ ان چیزوں کو آپ ملا لیں. ایسے ہمارے وہ بھائی وہ بہنیں جو یوں سمجھتے ہیں کہ کچھ بندشیں ہیں, کچھ مشکلات ہیں, کچھ تکالیف ہیں, کچھ رکاوٹیں ہیں, کوئی اس طرح کے جو بھی معاملات جن کو آپ کو اندیشہ ہوتا ہے, تو آپ یہ چیز ذہن کے اندر رکھیں کہ اللہ رب العزت نے کچھ حل وہ ہیں جو قرآن حکیم کے اندر ذکر کیے ہیں. کچھ وظائف کچھ معاملات ہم ذکر کر رہے ہوتے ہیں نا, لیکن کچھ وہ چیزیں جن کو اللہ رب العزت نے قرآن حکیم کے اندر ذکر کیا اور بڑی پختگی کے ساتھ کیا ہے, اور اس میں پوری تفصیل کے ساتھ بیان کر دیا کہ اس کے اثرات اس کے ثمرات اللہ رب العزت آپ کو ہر حالت میں عطا فرماتا ہے, اس میں مال کے اندر بھی کثرت ہوتی ہے, رکاوٹیں بھی دور ہوتی ہیں, وہاں وہاں سے دروازے کھلتے ہیں کہ انسان کو وہم و گمان بھی نہیں ہوتا, رزق کے دروازے بھی کھلتے ہیں, برکتوں کے دروازے بھی کھلتے ہیں. تو انہیں اعمال میں سے ایک عمل جو ہے وہ استغفار ہے. استغفار کی کثرت کیجئے, اور استغفار خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں ہر روز دن کے اندر جو ہے وہ 70 مرتبہ اور بعض روایات میں اس سے بھی زائد مرتبہ استغفار کرتا ہوں. تو استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الی, یا پھر استغفر اللہ ربی و اتوب الی, جو بھی آپ کو آسان ہے, یا ایون استغفر اللہ, اس کی جو ہے وہ ہر روز یہ معمول بنا لیں کہ ایک تسبیح اس کی پڑھا کریں اور اپنے معاملات کے اندر بسم اللہ الرحمن الرحیم کو لے آئے. انشاءاللہ اس کے برکات اس کے ثمرات وہ ہر حوالے سے آپ کی زندگی کے اندر اللہ رب العزت جو ہے وہ ان کو ظاہر بھی فرمائے گا, دلوں کے اندر اس سے محبتیں قائم ہوتی ہیں, گھروں کے اندر جو ناراضگیاں نچاکیاں جو جھگڑے ہوتے ہیں اس میں کمی واقع ہوتی ہے. ہماری مائیں بہنیں کھانے کے دوران کھانا پکاتے ہوئے آغاز میں سرو کرتے ہوئے بسم اللہ الرحمن الرحیم کو اپنا معمول بنائیں, اسی طرح سے مرد حضرات ان کو بھی یہ چاہیے کہ اپنے معاملات کے اندر رزق کے اندر اور زندگی کے معاملات کے اندر برکتوں کے لیے عزتوں کے لیے رحمتوں کے لیے اس بسم اللہ الرحمن الرحیم کو اپنی زندگی کا معمول بنا لے, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو استغفار کی کثرت ہے یقیناً یہ آپ کے لیے بہت ساری برکات ہیں. اور جب بھی آپ یہ استغفار خاص طور پہ پڑھ رہے ہو اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ جو ہے وہ درود پاک اول و آخر اس کو 7 مرتبہ
درود پاک شروع میں آخر میں جو بھی آپ کے لیے آسان ہے, درود ابراہیمی ہے یا کوئی بھی دوسرا درود پاک ہے, تو آپ اس کو معمول بنا لیں. انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کو اپنی زندگی کے اندر برکات بھی عطا فرمائے گا اور آسانیاں بھی عطا فرمائے گا. ناظرین کرام, ہمارا آج کا یہ پروگرام اپنے اختتام کو آپ پہنچا ہے. اللہ رب العزت ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مطہرہ کی روشنی میں اپنے انفرادی اجتماعی معاملات کی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اس کی برکات سے ہمارے جو گھروں کے اندر مختلف طرح کی جو پریشانیاں ہیں, جو تکالیف ہیں, اللہ کریم ان سب کو دور فرمائے. مایوسی سے بچیں, اللہ کی طرف امید رکھیں, امید کامل رکھیں, تو اللہ رب العزت وہاں سے راستے کھولتا ہے کہ جو انسان کے وہم و گمان کے اندر بھی نہیں ہوا کرتا. سیرت مطہرہ کا یہ خاص جو چپٹر, جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات اور تاریخ اسلام کے اندر ایک بڑا ٹرننگ پوائنٹ ثابت ہوا تھا, اس کا ایک حصہ میں نے آج ذکر کیا ہے. انشاءاللہ اس کا اگلا حصہ اور اس کے اندر جو خوبصورت چیزیں ہیں مزید, انشاءاللہ ان کو میں اگلے پروگرام کے اندر ذکر کروں گا. اللہ رب العزت ہم سب کی موجودہ اور آئندہ آنے والے نسلوں کے دین اور ایمان کی حفاظت فرمائے. انشاءاللہ اگلے جمعرات پروگرام آؤ بات کریں میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.